السلام علیکم میں قاسم باغ ٹاؤن کا جنرل مینیجر ہوں محمد لطیف شاہ میرا نام ہے ماشاءاللہ ایکسپو سے بڑا اچھا رسپانس ملا ہے اور اویئرنیس بھی آئی ہے لوگوں میں کہ کاروبار اور پراپرٹی کے بارے میں ہماری ماشاءاللہ ہماری اپنی اسکیم ہے قاسم باغ ٹاؤن اس یہ کیو ڈی ایس این او سی یافتہ اسکیم ہے ہماری کیو ڈی ایس کا این او سی بھی ہمارے ساتھ ہے اور باقی ہمارے اسکیم میں سولر ٹیوب ویلس ہے اور سڑکیں بنی ہوئی پلاٹنگ ہو چکی ہے آن اسپاٹ آپ کو پلاٹ دیتے ہیں ہم جو پلاٹ آپ کو پسند اسی پلاٹ کا ہم آپ کو دے دیتے ہیں اور سی سی ٹی ویز کیمراز ہے گارڈس ہیں ہمارے بجلی لگی ہوئی ہے ہماری سیوریج کا کام ہو چکا ہے اور پانی کی پائپ لائن کا سلسلہ بھی ہر پلاٹ کو ہم لوگ دے چکے ہیں اور ماشاء اللہ اچھا رسپانس ملا ہمیں اس ایکسپو سے ماشاء اللہ اچھا انویسٹمنٹ آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں اس میں اور ماشاء اللہ اچھا رسپانس بھی مل رہا ہے یہاں پہ اور ہمارے ماشاء اللہ کوئٹہ کے لوگ ابھی پہلی دفعہ اتنا بڑا ایونٹ ہو رہا ہے کوئٹہ میں پراپرٹی کے بارے میں اس سے پہلے تو اتنا بڑا کوئی ایکسپو وغیرہ نہیں ہوا تھا کوئٹہ میں یہ تقریباً میرے خیال اندازن پہلی دفعہ اتنا بڑا ایکسپو لگا ہوا ہے